الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق، المعلن الحق بالحق أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الوجع وطهرهم تطهيرا. لا سيما على صاحب الدعوة النبوية والشولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والعلوم الباقرية والآثار الجعفرية والمعاصر الكاظمية والحجج الرجبية والزهد التقوية والنقاوة النقبية والهيبة اللشكرية والغيبة الإلهية. أجل الله تعالى فرجه. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. اللهم صل على محمد وآل محمد. عبادت و احترام کے اعتبار سے یہ وہ عظیم المرتبت رات ہے کہ جس رات کی ہر گھڑی صاحب ایمان کے لیے ایک عید تعقل ہے، اس لیے
کہ جس ذات گرامی سے اس رات کو نسبت ہے وہ ذات تنہا سرمایہ ہے صاحبان عقل کے لئے اور حد تعقل انسان پر ایک ایسے وجود کا تصور کمال پر نظر آتا ہے کہ جس کو حس و محسوس کی قیدی نگاہیں نہیں دیکھ سکتی اس لیے مذہب فرقہ حق عدلیہ رجعیہ امامیہ کے ان مسائل میں سے کہ جن مسائل کو بغیر عقل تمام نہیں سمجھا جا سکتا انہی مسائل میں سے ایک مسئلہ وجود حجت کا ہے یہ ایک عجیب بات ہے کہ اس مسئلے کو یا تو نہ سمجھنے پر دنیا نے اجماع کیا ہے کہ ہم نہ سمجھیں یا پھر یہ ہے کہ مسئلہ واضح ہے مسئلہ واضح ہے سمجھ میں آ رہا ہے لیکن جیسے ہی یہ مسئلہ واضح ہو کر سمجھ میں آ جاتا ہے ایک سلسلہ ہدایت کا سامنے آتا ہے اور اس سلسلے میں کسی غیر کی گنجائش نظر نہیں آتی اس لیے بھی ممکن ہے کہ جان بوجھ کر عقل والے اس مسئلے میں خاموش نظر آتے ہیں علماء نے تو بالاتفاق یہ لکھ دیا کہ کسی کو آنا ہے شیخ محی الدین عربی جو اقبال کے استاد روحانی سمجھے جاتے ہیں انہوں نے قرآن کی تفسیر میں مختلف مقامات پر یہ تحریر فرمایا کہ دنیا بغیر اس وجود کے قائم نہیں رہ سکتی اور فتوحات مکیہ میں جو ان کی مشہور کتاب ہے ایک مستقل باب قائم کیا وجود حجت کا اور کہا کہ ہم ان کے وجود کے قائل ہیں اور اسی طرح سے احادیث کو جمع کرنے والے سارے علماء نے احادیث نبوی کی روشنی میں ایک ایسے وجود کو تسلیم کر لیا ہے لیکن آپ نے اپنی عملی زندگی میں یہ دیکھا ہوگا کہ احادیث کو تسلیم کرنے والے بھی
اس ذات گرامی کے متعلق یا تو چپ ہے یا پھر یہ کہ اگر کہیں سے گفتگو شروع ہوئی تو رات وہ اس مسئلے پر آتے ہیں کہ غائب سے فائدہ کیا ہے کسی کے غائب میں رہنے سے فائدہ کیا ہے اتنا عجیب و غریب یہ سوال ہے کہ جس کو قاہ مقاہ کے اہمیت دی جاتی ہے یہی سوال اتفاقا سائل نے صادق آل محمد سے کیا جب آپ نے وجود حجت کے متعلق گفتگو کی اور یہ کہا کہ وہ غائب رہیں گے تو سائل نے پوچھا فائدہ کیا ہے کہ کیا فائدہ چاہتا ہے اگر آفتاب بادل کے پیچھے ہو جائے تو کیا افادیت ختم ہو جائے آفتاب اگر ابر کے پیچھے آ جائے تو اس کی افادیت ختم ہو جائے وجود سے سوال ہے بہرحال یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جہاں آپ کی عقل اور آپ کی دانائی کا معیار بلند واضح ہوتا ہے میں نے سورہ انعام سے آیت پڑھی ہے سورہ انعام قرآن مجید کا چھٹا سورہ ہے آیت کا نشان 116 وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا کہ رب کا کلمہ صداقت اور عدالت کے ساتھ ختم ہوا وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وہ سننے والا بھی ہے جاننے والا بھی ایک مختصر سی تمہید چاہیے ان نوجوان عزیزوں کے لیے کہ جن کو دن اور رات مختلف مقامات پر مباحث میں الجھنا پڑتا ہے تاکہ وہ اس گفتگو کو یاد رکھیں سب سے پہلے مسئلہ یہ ہے کہ وجود باری ثابت ہے کہ نہیں مسئلہ یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ خدا ہے کہ نہیں انکار کر دو تو ہم نہ منوائیں گے نہ یہ کاہش کریں گے کہ آپ کچھ اور آگے بڑھ کر سمجھنے کی کوشش کریں اس لیے کہ بنیاد ہی باطل ہے اگر خدا ہے اگر خالق کا وجود ہے اگر سامع ہے تو مصنوع میں اور سامع میں مخلوق میں اور خالق میں عبد میں اور معبود میں رازق میں اور مرزوق میں یقیناً کوئی رابطہ ہے یہ بحث سمجھنے کے قابل ہے اگر ہے تو اس طرح سے نہیں ہے کہ وہ پورے عالم تکوین سے کٹا ہوا ہو ہے تو ربوبیت بھی ہے رزاقیت بھی ہے رحیمیت بھی ہے رحمانیت بھی ہے رحمانیت سے فائدہ کون اٹھا رہا ہے رحیمیت سے استفادہ کون کر رہا ہے اس کی رزاقیت سے حظ کون لے رہا ہے یقیناً ایک رب ہے اب دو معبود کے درمیان بہت غور سے مسائل کو سمجھنے کی کوشش کیجیے اگر خدا ہے تو رب ہے اب وہ دعا کا رب صحیح تنہائی میں اس کو پکارنے والا رب صحیح مسجد کی زندگی کا رب صحیح
سجدوں کا ربط صحیح ربط ہے مگر جہاں تصور قائم ہوا کہ عبد و معبود کے درمیان ربط ہے وہاں فوراً یہ تصور آیا کہ ربط میں ایک ثانیت نہیں ہے کوئی کہیں ہوگا کوئی کہیں ہوگا ارتباط میں کوئی دور ہوگا کوئی نزدیک ہوگا کوئی بہت نزدیک ہوگا بندگی کے مراتب ہوں گے استفادے کے مراتب ہوں گے کوئی بہت دور سے پکار رہا ہوگا کوئی نزدیک جانے کی کوشش کر رہا ہوگا اس لیے کہ اگر عبدیت ہے تو مراتب ہے جہاں مرتبہ ثابت ہوا وہاں مرتبے میں یقیناً کہیں پستی ہوگی کہیں بلندی ہوگی جہاں پستی و بلندی ہے وہاں پستی میں ہزاروں درجے ہوں گے بلندی میں ہزاروں درجے ہوں گے اور ایسی ہی بلندیوں میں صاحبان ایمان ہوں گے مومنین ہوں گے متقین ہوں گے اولیاء ہوں گے رسول ہوں گے انبیاء اولو العزم ہوں گے یعنی حظ استطاعت قربت حاصل ہوتی جائے گی ایک مقام ایسا بھی لازم ہے کہ ایسا بندہ بھی ہو کہ جو کمال قرب پر پہنچا کیا کہتی ہے ملت تسلیم کرے گی ملت کہ اگر خدا کا وجود ثابت ہے اب تو معبود کا رب ثابت رب کے مراتب عبدیت میں پستی بھی ہے بلندی بھی بلندی کے ہزاروں مرتبے وہاں مومن متقی ولی زاہد حکیم نبی رسول اولو العزم بھی ہوں اور انہی مرتبوں میں ایک ایسے انسان کا وجود بھی ثابت ہے کہ خدا کے نام کے بعد جس کا نام آئے ہے کسی مسلمان کو انکار عقل سلیم کیا کہتی ہے انکار میں یہی کہہ رہا تھا دنیا کو ماننا پڑتا ہے دلائل و براہین سے مگر دنیا اس پر عمل اس لیے نہیں کرتی کہ بہت سی پچھلی باتیں پھر سامنے آتی یہ بحث بہت غور سے سنیں بہت غور اگر عبدیت و مراتب ہیں تو کوئی اعلیٰ ترین مرتبہ بھی ہے اگر کوئی اعلیٰ ترین مرتبہ ہے جیسا کہ دنیا جانتی ہے کلمہ پڑھ رہی ہے دنیا اللہ کے نام کے بعد اور اللہ کے نام کے ساتھ کسی انسان کا نام لیتی ہے تو وہ قرب ہی تو ہوا نا نزدیکی ہی کا تو نام ہے نا کہ اس طرح سے نام آئے تو اب ایک سوال وہ قربت تامہ وہ نزدیکی کیا قابل انقطاع ہے یا وہ نزدیکی کبھی منقطع بھی ہو سکتی ہے کہ آج نزدیک کل دور یا نزدیکی دوام کے ساتھ ہے یا نزدیکی ہمیشگی کے ساتھ ہے اگر آپ نے یہ کہہ دیا کہ نزدیکی منقطع بھی ہو سکتی ہے تو کلمہ بدل دو اور اگر نہیں نزدیکی منقطع نہیں ہو سکتی انقطاع نہیں ہے اس قرب کو انقطاع کو تو آپ سمجھتے ہیں نا
قطع ہو جانا، درمیان سے ہٹ جانا، فصل کا پیدا ہونا، وصل کا ختم ہو جانا، تو اگر وہ مقام محمود کمال قرب پر ہے تو محمدیت وہ مقام ہے قرب کمال پر جہاں انقطاع نہیں، جہاں انقطاع نہیں، جب بھی نہیں اور اب بھی نہیں، یعنی کوئی حقیقت ہے ایسی کہ جس کو اگر نام دیا جائے تو یہی حقیقت محمدیہ، کوئی حقیقت ہے جو نزدیک ہے، سب سے زیادہ نزدیک ہے اپنے محبوب، اور کمال قرب میں اس کے انقطاع نہیں ہے. اگر یہ بات سمجھ میں آ گئی تو پھر ایک منزل اور آگے، اور وہ یہ کہ وہ حقیقت محمدی جس کا کلمہ آج ورد زبان ملت میں، وہ ظاہر ہے یا غائب، یہ فیصلہ، وہ ظاہر ہے یا غائب، یہ بحث اب نہیں ہوگی کہ مر گئے یا زندہ ہیں، بحث یہ ہے کہ وہ ظاہر ہے یا غائب. ظاہر ہے کہ محسوس نہیں ہے، ہاتھ نہیں لگا سکتے، دیکھ نہیں سکتے، آواز بظاہر سن نہیں سکتے، حواس میں وہ حقیقت نہیں آ سکتی، محسوس نہیں ہے. محسوس نہیں ہے تو معقول ہے، جہاں معقول ہے غائب ہے، جہاں معقول ہے غائب ہے. تو ملت کیوں اختلاف پیدا کرنا چاہتی ہے اس مسئلے، اس لیے کہ جس کا نام اس عظمت کے ساتھ لیا جا رہا ہے وہ حقیقت غائب ہے، وہ حقیقت غائب ہے، اور حکم یہ ہے کہ اس کا ذکر رہے، حکم یہ ہے کہ اس کی یاد منائی جائے، حکم یہ ہے کہ اس سے محبت رکھی جائے، حکم یہ ہے کہ اس کے احکام کی تعمیل کی جائے. اس وقت کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ غائب کا فائدہ، اس وقت کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ غائب رہنے سے ہم کو کیا اس وقت نفع حاصل ہو رہا ہے. نہیں، میں نے یہ چند جملے بطور تمہید کے آپ کے دماغوں کے حوالے کیے فقط اسی کہ یوں تو آپ کی فقہ کا اور آپ کے اصول کا ہر مسئلہ کمال تعقل پر ہے، مگر بنیادی طور پر ایک مسئلہ جو محور بنا ہوا ہے تمام مسائل کے لیے، وہ مسئلہ جو مرکز بنا ہوا ہے آپ کے تمام مباحث کے لیے، وہ مسئلہ آپ کے دل و دماغ میں ہے، وہ مسئلہ امامت کا، امام مرکز ہے، امام مرکز ہے. بات صرف اتنی ہے کہ ختمی مرتبہ نبی تھے یا امام،
یہ ایک اہم گفتگو ہوگی. نبی تھے یا امام، سارے علماء اسلام نے اس کو تسلیم کیا ہے کہ خاتمیت کے اعتبار سے نبی، اور اس اعلیٰ ترین عہدے کے اعتبار سے کہ جہاں ان کے جد فائز تھے، مقام نبوت اولو العزمی کو ختم کر کے وہ امامت ان کو بھی حاصل تھی. علماء نے، علماء نے دونوں درجے آپ کے ختمی مرتبت کے لیے لازمی جانے، نبی بھی امام بھی، نبی بھی امام بھی. مگر ختمی مرتبت میں کہا نبوت ختم ہوئی، امامت کو ختم نہیں کیا. نبوت ختم ہوئی، امامت کو ختم نہیں. اور امامت کا کام شریعت سازی نہیں ہے. ختم کیا نبوت کو اس لیے کہ شریعت ختم ہو رہی تھی، باقی رکھا امامت کو اس لیے کہ مرکز اسلام بن کر ایگزیکیوٹ کرے اور احکام اسلام کو جاری کرے، اور جو نہ مانے اس کو سزا دے، جب موقع ملے معاف کرے، جب موقع ملے انتقام لے. سبق کمال قرب پر پہنچ کر دو جنبے رکھتے، ایک منزل ان کی نبوت کا عظمہ، دوسری منزل امامت کبریٰ. نبوت عظمہ کو ختم کیا، آنے والے کسی امام نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا، جانے والے نبی نے امامت کو ختم نہیں کیا. سلسلہ آگے بڑھا، سلسلہ آگے بڑھا، اور اس سلسلے کو جو آگے بڑھایا تو یہ کہہ کے آگے نہیں بڑھایا کہ میں جس کا نبی ہوں، یہ کہہ کے آگے نہیں بڑھایا کہ میں جس کا نبی ہوں وہ سن لے کہ میں اس سلسلے کو اس طرح سے آگے بڑھا رہا ہوں. نبوت کو درمیان میں نہیں رکھا، نبوت ختم ہونے والی تھی، اس لیے جب سلسلے کو آگے بڑھانا تھا تو یہ کہنا پڑا میں جس کا مولا ہوں. جس کا مولا ہوں یعنی تعریف کی امامت کی، دیکھیے میری فکر کے ساتھ چلیے، تعریف کی امامت کی کہ امامت شریعت ساز نہیں مگر اولا بالتصرف ہے، اولا بالتصرف ہے، مادۃ الملات پر حکومت ہے، تم کو اپنے نفسوں پہ اتنا اختیار نہیں ہے جتنا تمہارے مولا کو اختیار ہے. مال تمہارا مال نہیں ہے، تمہارے مولا کا مال ہے. ملکیت تمہاری ملکیت نہیں ہے، تمہارے مولا کی ملکیت ہے. جس دن تمہارا مولا چاہے تم سے یہ کہہ دے یہ تمہارا مال نہیں ہے، یہ تو اس کا مال ہے، جس دن تمہارا مولا چاہے حقوق زوجیت کو ختم کر دے، حقوق زوجیت کو ختم کر دے، یہ کہہ دے یہ
تمہاری منکوہا نہیں ہے، اتنا کہہ دینے سے نکاح فرق ہو جاتا ہے، اس لیے کہ اولیٰ بالتصرف ہے، اولیٰ بالتصرف کو اختیار ہے یہ کہنے کا کہ یہ تمہارا بیٹا نہیں ہے، یعنی ابنیت کو ختم کرے، عبوت کو ختم کرے، زوجیت کو ختم کرے، ملکیت کو ختم کرے، یہ مانا تھے مولائیت سے، مگر امیر المومنین نے اپنی زندگی میں اس لفظ مولا کی اس لیے تشریح نہیں کی، پردہ اس لیے ڈال دیا تاکہ بنی امیہ اس اولیٰ بالتصرف کی اصطلاح سے ناجائز فائدہ نہ اٹھائے، کسی کی ابنیت کو نہ چھین لے، کسی کی حبوبت کو نہ چھین لے، کسی کی زوجیت کو نہ چھین لے، اس لیے بنی امیہ کی آنکھوں پہ پردے ڈال دیے، بنی عباس کے آنکھوں پہ پردے ڈال دیے، شاہان زمانہ کے آنکھوں پہ پردے ڈال دیے، تاکہ امام مولا رہے، امامت تو شریعت کے ساتھ نہیں، بلکہ یہ کہ آگاہ رہو کہ مرکز چاہیے اسلام کے لیے، اور وہ مرکز وہ ہو جو اولیٰ بالتصرف، اور جب مرکز اولیٰ بالتصرف ہوگا تو تم کو اپنے نفسوں پر اتنا اختیار نہیں ہوگا جتنا اس کو تمہارے نفوس پہ اختیار، تمہارے نفوس پہ اختیار، تم کہیں رہو وہ اولیٰ بالتصرف ہے، اسی جملے نے مولائیت کے ثابت کیا کہ اس کا زمان و مکان کی قید میں رہنا ضروری نہیں ہے، اس لیے کہ تم کبھی مشرق میں پکارو گے، کبھی مغرب میں پکارو گے، پکارو گے، اگر وہ ایک جگہ قید ہو جائے تو کس کس کو لب پائے گئے، مولا کو لا مکان بنایا، مولا کو لا زمان بنایا، اور اس منزل پر یہ بتلایا کہ مہم میں مسائل میں سے سب سے زیادہ مشکل، سب سے زیادہ حد تعقل پر پہنچانے والا مسئلہ امامت کا، اور الامامت والسیاسہ جیسی کتاب لکھنے والے ابن قتیبہ بینوری کو یہ لکھنا پڑا، الامامت والسیاسہ یہ کتاب موجود ہے اس وقت، یہ لکھنا پڑا کہ حدیث صحیح پیغمبر سے ہی آئی کہ یہ نہیں کہا کہ جو مر جائے اور خدا کو نہ جانے، یہ نہیں کہا کہ جو مر جائے اور نبی کو نہ پہچانے، یہ نہیں کہا کہ جو مر جائے اور نماز نہ پڑھے، یہ نہیں کہا کہ جو مر جائے اور روزہ نہ رکھے، بلکہ یہ کہا جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی بات ہے، مشہور حدیث من مات ولم يعرف امام زمانه مات میتت الجاهلیۃ، اس واقعے پر لکھ کے ابن قتیبہ بینوری نے لکھا کہ
وہ وقت بھی آیا کہ مدینے پر مروان ابن حکم کی اولاد کی حکومت جاری و ساری ہوئی. عبد الملک کا دور تھا اور حجاج کی حکومت کا آغاز. مدینہ میں حجاج پہنچا, نصف شب کا وقت تھا کہ کسی نے گورنر کو اطلاع دی کہ حضرت عبداللہ ابن عمر ملنا چاہتے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فقہاء اسلام سے احادیث پہ نظر ہے, جان رہے ہیں کہ منشاء رسالت کیا ہے. اندر بلا کے پوچھا, یہ آدھی رات گئے کیسے آئے؟ کا صرف یہ چاہتا تھا کہ کیا معلوم اگر مر جاؤں صبح تک, اس لیے چاہتا تھا کہ بادشاہ کی بیعت رکھوں, اس کی بیعت کا قلادہ گلے میں رکھوں. کیونکہ میں نے یہ سنا ہے کہ پیغمبر نے کہا من مات ولم یعرف امام زمانہ مات میتت الجاہلیہ, جو زمانے کے امام کو نہ جانے اور مر جائے جاہلیت کی موت مرتا ہے. اس لیے ہاتھ بڑھا دے بیعت تو کر لوں. اس نے کہا میں لکھ رہا ہوں, کام میں مصروف ہوں, جسم کے کسی حصے کو ہاتھ لگا دے. تو ظاہر ہے اس نے بڑے فقیہ کو غصہ آیا کہ میں بیعت کے لیے ہاتھ طلب کر رہا ہوں اور تو چاہتا ہے کہ میں تیرے پاؤں کو ہاتھ لگا دوں. تو اس نے جواب دیا کہ آپ کو یہ حدیث جو یاد آئی وہ آج یاد آئی, علی کے دور میں یاد نہیں آئی. علی کے دور میں یاد نہیں آئی اور نہ علی نے آپ سے بیعت طلب کی, آج یاد آئی. فقط اس لیے کہ آپ جان رہے تھے کہ تلوار سر سے لٹک رہی ہے. تو اس پورے واقعے سے مجھے کیا کام ہے؟ نہ آپ کو کام رکھنا چاہیے کہ وہ صبح کو ہوتی اور مر جاتے اور بیعت اگر ان کے گلے میں نہ ہوتی تو جاہلیت کی موت مرتے. کام ہم کو جس سے ہے وہ یہ کہ اتنے بڑے فقیہ نے حدیث کو پیغمبر سے نقل کی کہ جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. اتنے بڑے فقیہ ہیں اور اتنے بڑے عالم نے نقل کیا. اور الامامت و سیاست میں یہ حدیث اس کے اوائل ہی میں موجود ہے. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ حد نظر پر استطاعت کے ساتھ اپنے حوصلے کے زور پر آدمی اپنا امام ڈھونڈتا ہے. پر اپنے حد نظر پر اپنے حوصلے کے ساتھ انسان اپنا امام ڈھونڈتا ہے اور چاہتا ہے کہ اس کو پہچانے تاکہ جاہلیت کی موت نہ ہو. انکار کسی کو نہیں ہے, انکار کسی کو نہیں ہے. امامت کا مسئلہ بڑا نازک ہے, کسی نہ کسی کو بنائے رکھو. کسی نہ کسی کو بنائے رکھو امام. ملت آج حیران ہے اسی لیے. اور اگر امام نہیں بنا سکتے تو پھر یگانہ کا یہ شعر یاد رکھو. یگانہ چنگیزی کا یہ شعر یاد رکھو, جس کو چاہا بنا لیا دیوتا, بندے بے امام کیا کرتا. جس کو چاہا بنا لیا دیوتا, بندے بے امام
کیا کرتا اس لیے مصلحت کا تقاضا یہ ہے کہ کوئی رہے یہ عجیب گفتگو ہے حد نظر پہ صحیح حد نظر پہ صحیح محسوس صحیح یہ غیبت کی بحث میں کیوں جا رہے ہو کسی حاضر کو بلاؤ بات دور کھنچ جائے گی لفظ حاضر میں کچھ تاریخیں ملتی جلتی ہیں کسی کو تو محسوس حد پہ رکھو تاکہ دنیا جانے کوئی ہے مگر قصہ یہ ہے کہ گھبراتی ہے دنیا اس لیے کہ جس کو محسوس بنا سکیں گے وہ معصوم نہ رہ سکے گا آپ لڑکوں ہمارے میں کیا کر لو جس کو محسوس بناو گے وہ معصوم نہ رہ سکے گا اس لیے کہ کہیں اس کا جہل نظر آئے گا کہیں اس کا غضب نظر آئے گا کہیں اس کی شہوتیں نظر آئیں گی کہیں اس کا حرص نظر آئے گا کہیں اس کی حواس دکھائی دے گی جیسے جیسے کرود ہو گے آپ نے دیکھا تو ہم پھر بھی عقل مند ٹھہرے نا ہم پھر بھی عقل مند ٹھہرے نا کہ ہم نے غلط صحیح مگر طے کر لیا کہ غائب ہے تاکہ معصوم رہے کتنا ضروری مسئلہ ہے ایک طرف اقبال کا ماتم یہ کہ ذکر نہ تمام ماں سے پوچھی ہمارے کام کا انجام بخیر نہیں ہے کیوں یہ کیوں پوچھتا ہے کارے نہ تمام ماں سے پوچھی تو امید آنی کہ ملت بے امام ارے کیوں پوچھتا ہے کہ کام کیوں بگڑتا ہے ملت بے امام ہے اقبال کا ماتم یہ ہے کیوں اقبال جان رہے تھے کہ مرکز لازم ہے اگر دائرے کو سنبھالنا ہو اور مرکز جیسے جیسے بدلتا جائے گا دائرے بدلتے جائیں دائرے کو دائرہ کاٹے گا اتحاد باقی نہ رہے گا وہ عرب میں ہو یا مسلم میں اس لیے حکمان یہ طے کیا کہ مرکز رہے اور اقلاء نے یہ طے کیا کہ وہ مرکز امامت ہو اور رسول نے یہ طے کیا کہ اگر اس کی معرفت میں رہے تو جاہلیت سے موت ہوگی ایسی منزل پر بتاؤ عملی طریقہ کیا ہے نقصان کہاں ہے نقصان کہاں ہے تم پوچھتے ہو غیبت میں فائدہ کیا ہے میں نئی طرح سے مسئلے کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں میں پوچھتا ہوں نقصان کہاں ہے نقصان کہاں ہے آیا اس کا نقصان زیادہ ہو رہا ہے کہ جہاں مرکز نہیں امام نہیں کوئی مرکزی عقیدہ نہیں کوئی بنیادی فکر نہیں کوئی اولا نہیں کوئی مولا نہیں کوئی تصرف کرنے والا نہیں
وہاں نقصان زیادہ ہے یا وہاں نقصان ہے کہ جب اٹھتے بیٹھتے چلتے سوتے جاتے ایک مرکز کا تصور ہے کہ کوئی ہے کوئی ہے حصہ محسوس سے آگے ہے زمان و مکان سے ورے ہے حدود سے ہٹ کر ہے بہت قریب ہے نگراں ہے حاضر و ناظر ہے اول و آخر ہے اس لیے ظاہر و باطن ہے بہت عجیب گفتگو ہے عقیدے میں نقصان کیا ہے اس عقیدے میں نقصان کیا ہے کہ کوئی ہے چھپا ہوا ہے اس عقیدے میں نقصان کیا نماز ہے اپنی جگہ روزہ اپنے مقام حج اپنے مقام عبادات اپنی جگہ شریعت سازی تو نہیں ہے مگر دل نے کسی کو اپنے احوال پر نگراں بنایا اور یہ طے کیا کہ ہم بندگی کر رہے ہیں نگراں تم رہو ہم عمل کر رہے ہیں ضامن تم بنو ہم اطاعت کر رہے ہیں شفاعت تمہارا کام ہے ہم تمہارے وجود سے استفادہ کر رہے ہیں اس لیے کہ اگر تمہارا وجود نہ ہو تو یہ کائنات ختم ہو یہ عقیدے میں برائی کیا ہے شرک ہے دیکھیے کہاں سے جا رہے ہیں شرک ہے کیا اس عقیدے کا رکھنے والا خدا کو دو سمجھ رہا ہے خدا کا کسی کو شریک منا رہا ہے کیا اس عقیدے کا رکھنے والا نبی کا منکر ہے کیا اس عقیدے کا رکھنے والا محشر کا انکار کر رہا ہے کیا اس عقیدے کا رکھنے والا معراج کا منکر ہے کیا اس عقیدے کا رکھنے والا حج کو واجب نہیں جانتا اگر نقصان کہاں ہے بجائے اس کے نقصان تو وہاں زیادہ ہو رہا ہے جہاں امام نہیں ہے آپ نے کہا امام نہیں ہے تو جہاں امام نہیں ہے وہاں بنانا پڑتا ہے وہاں بنانا پڑتا ہے وہ جس بھیس میں آئے وہ جس بھیس میں آئے اگر مذہب میں بنا نہ سکو گے سیاست میں بناؤ گے تو اس اعتبار سے یہ تو جبر ہے جبر بندگی ہے کہ کوئی رہے نگراں رہے اور ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ کمال قرب الہی کی منزل پر کوئی ایسے مقام پر فائز ہو کہ جہاں بندگی اپنے حد اعلیٰ پر پہنچے اور ہم اس واسطے سے اور تشریح کروں نہیں ہم اس کے رکوع سے اتنا فائدہ اٹھا لیں کہ انگشتری لے لیں یہ اصطلاحات تو آپ سمجھ رہے ہیں نا یہ اصطلاحات آپ ہی سمجھ سکتے ہیں وہ رکوع مقام ولایت ہے اور سائل کو انگشتری مل رہی ہے دینے والا ایک ہی ہے کسی واسطے سے دے مگر واسطے سے مولا سے دے رہا ہے مولا ہر جگہ ہے ہر مقام پہ ہے ہر دور یہی ہے کہ ول کافرین لا مولا لہم کافروں کا مولا ہی نہیں ہوتا کافروں کا مولا نہیں ہوتا اور صاحبان ایمان پکار رہے ہیں نعم المولا اچھا مولا اچھا مدد کرنے والا اگر اس منزل تک
ہم پہنچنے میں کامیاب ہو گئے تو پھر ایک مرتبہ حکمائے اسلام کی ساری تصنیفوں کو دیکھ جائیے. ولی اللہ نے بھی اسی امر پہ زور دیا, حضرت شاہ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ نے بھی اسی تو فیصنا شریعہ لکھنا آسان ہے, انکار مشکل ہے. امامت کا انکار مشکل ہے, اس لیے کہا جہاں امام ہونا چاہیے حضب ذوق ہو, حضب حوصلہ ہو, حضب نظر ہو, امام ہو. مگر تو ہم نے یہ سوچا کہ ہماری بڑی بد قسمتی ہے اگر اپنی نظر سے بھروسہ کریں, اگر اپنے حوصلے سے کام لیں. ہم نے یہ سوچا ہماری بڑی بد قسمتی ہوگی اگر اپنے علم سے کام لیں, اور اگر یہ علم دھوکا دے دے, یہ حواس دھوکا دے, اگر یہ فکر دھوکا دے دے تو ہم تو جاہلیت کی موت مریں گے. اس لیے اچھا ہے کہ اس بار کو بھی اسی پر مولائیت کا اعلان کیا تھا, اور اسی سے پوچھ لیں کہ نام گنا دے. اس نے نام گنا دی اور اکمال الدین و اتمام النعمہ یہ شیخ صدوق کی اہم ترین کتاب ہے, دلائل وجود حجت. انہوں نے ان تمام احادیث کو پیش کیا جس میں ختمی مرتبت میں ایک بارہ نام لیے. ذمہ داری بھی آپ ہی پر کرے, نام بھی بتا دیں, نام بھی بتا دیں. میں نے کبھی عرض کیا تھا, پھر دوہراتا ہوں کہ یہ بڑا آسان تھا اعلان کر کہ مجمع میں کہیں بیٹھ سے علی اور رسول سے تم تو علی سے واقف ہونا, بدر کے واقف کار, احد کے ساتھی, خیبر کے شریک حال, جانتے ہو نا علی کو, بس وہ مولا ہے. زید شہید نے پوچھا امام زین العابدین سے کہ بابا کیا بات تھی جو اس طرح سے علی کو بلا. ارشاد فرمایا بیٹا بلند اس لیے کیا کہ علم بنایا, مطلب یہ کہ قیامت تک راستہ اگر کوئی بھٹ ہے, علامتیت ہے, اشاریت ہے اس عالم میں کہ دیکھو یہ کدھر طرح سے راستہ اگر وہیں سے کٹ گیا, وہیں سے کٹ گیا تو جان لو کہ امامت بڑھ گئی. ذرا سی لطیف ہو رہی ہے, یعنی بلند کیا عالم کو اگر اسی دن سے تو امامت بڑھ گئی. تو جو امامت تقسیم ہوئی ایک مشہور, ایک سیاسی, ایک مذہبی, اسی دن راستے بٹے اور ایسی منزل پر آج ہم کو یہ عزت و شرافت حاصل. اپنے حد تعقل
پر جا کر ایک مرتبہ پھر دنیا کو آگاہ کر کہ ملت کا ترین مسئلہ اس ہستی کو کہ جس ہستی کو مجبور ہو کے ماننا تو پڑتا ہے محبت سے کیوں نہ مانے میں کیا کہہ رہا ہوں دیکھو ہم مانتے مجبوری بتلاؤں آپ کو اللہم محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على ابراهيم اللہ کہہ رہی ہے مانے تو کروا لو رحمت کو نازل کر محمد پر اور اس کی آل پر جیسے تو نے رحمت کو نازل کیا تھا ابراہیم پر اور اس کی آل پر نہ آل ابراہیم میں امت داخل ہے نہ میں تم کا شاد کر رہا ہوں آل تعریف ہو آل محمد کو پھر پہچانو جہاں آل محمد کو پہچانو پتہ چلے گا کہ درود میں دوام ہے جہاں درود میں دوام ہے وہاں پتا چلے گا کہ مقام محمد نہیں ہے آل بھی ہے اور اس طرح سے سلسلہ ہے آپ جس سلسلے کو ڈھونڈ رہے تھے نا وہ سلسلہ ہے اس کو کوثر تک جانا ہے کوثر تک جانا ہے اور یہی وہ منزل یہی وہ منزل ہے صبح و شام مسجدوں میں درود کی آوازیں تو ہم سنتے ہیں مگر جب تنقید شروع ہوتی ہے اور ہم پوچھتے ہیں کیا عقل کا یا واقعی دعا ہے دعا ہے اگر محبت کے ساتھ تو تقاضائے درود یہ ہے محمد سے ہو وہ آل سے ہو جو رب محمد اس لیے کہ درود میں اگر محمد کے ساتھ آل تو یقیناً آل میں وہ نقائص نہ ہوں گے کہ جن پر آل کو درود سے ہٹا دیا جاتا ہے میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں خدا کے لیے آپ سمجھ سکتے اگر آل کے دامن پر اس دنیا کا ذرہ برابر تو درود سے نکال دیتے مگر آل کو شامل کیا تاکہ سلسلہ عصمت رہے اور یہ جہاں سولت حیدری ہے عصمت فاطمی ہے علم حسنی ہے حسینی ہے جہاں عبادت سجادیہ ہے جہاں جہاں آثار جعفریہ ہیں جہاں معاصر کاظمیہ ہیں جہاں زہد تقوی ہے جہاں نقاوت نقوی ہے جہاں حیبت عسکری منزل پر یہ سلسلہ ہم کو غیبت الہی تک یہ جاتا ہے تین مرتبہ سلام